हाजरीन महफिल को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और आज की इस खूबसूरत शब का तोहफा या आली मदद मोमिनीन, ये खूबसूरत महफिल की निज़ामत का आज मुझे ज़िम्मा दिया गया है कि मैं मनकबत खान हज़रात को बुलाऊँ आपके सामने और महफिल जो है अपनी इसी तरह से आगे बढ़े। क़िबला का आपने अभी खिताब समात फरमाया खूबसूरत अंदाज में। वक्त चूँकि कम है हमारे पास, मनकबत खान हज़रात माशाल्लाह हमारे पास हैं, तो मैं वक्त ज़ाया किए बगैर मुलतवी हूँ जनाब मेहदी अब्बास भाई से कि वो आएँ और अपने खूबसूरत अंदाज में नजराना अकीदत पेश करें। बर मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद सलावात। सलावात बर मोहम्मद व अहले मोहम्मद। बारे दीगर बावजे बुलंद सलावात। घर में है आमना के विलादत रसूल की, आओ फरिश्तो कर लो ज़ियारत रसूल की। घर में है आमना के कैसे बयां हो अज़मते रिफ़ात रसूल की, कैसे बयां हो अज़मत रिफ़ात रसूल की। कुरान के लबों पे है मिदहत रसूल की। घर में है आमना के दो टुकड़े करके रख दिया, उंगली से चांद को आए जमाना देख ले ताकत रसूल की। दुरूद भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। मुमकिन नहीं कि हाथ वो फैलाए फिर कभी, हो जाए जिस पे चश्मे इनायत रसूल की। आंगन में मुस्तफा के खिले बारह फूल हैं, आंगन में मुस्तफा के खिले बारह फूल हैं। हर फूल में है हू बहू निकहत रसूल की, हर फूल में है हू बहू आंगन में मुस्तफा के खिले बारह फूल हैं, हर फूल में है हू बहू निकलत रसूल की। बेताब खौफ क्या तुझे रोजे हिसाब का, महशर में काम आएगी उल्फत रसूल की। दुरूद भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। चंद अशार छठे इमाम के हवाले से। मदहोश
فضائیں ہیں پر کیف طبیعت ہے مدہوش فضائیں ہیں پر کیف طبیعت ہے صادق ہے لقب جس کا آج اس کی ولادت ہے کیا آ گیا دنیا میں باقر کا مہ کامل کیوں آج قمر تیری اتری ہوئی صورت ہے تو صادق و طاہر بھی فاضل بھی محقق بھی حیران ہے جہاں ایسا تو صاحب عظمت ہے جس در کے بھکاری ہیں مہر و مہو انجم بھی اس نور کا مرکز تو تیرا در دولت ہے جو وہ بغض کبھی تم سے رکھ ہی نہیں سکتے ہیں اللہ پیمبر سے جن کو بھی محبت ہے اور مختے کا شعر ہے کہ ہے سخت مصیبت میں ایک چشمے کرم کر دے ہوں سخت مصیبت میں ایک چشمے کرم کر دے وابستہ تیرے در سے بیتاب کی قسمت ہے مدہوش فضائیں ہیں پر کیف طبیعت ہے صلوات بر محمد و آل محمد مومنین یہ تھے جناب مہدی عباس بھائی جو اپنے خوبصورت انداز میں منقبت پیش کر رہے تھے میں اس پرنور محفل کو آگے بڑھاتے ہوئے اگلے منقبت خواہ بہترین انداز سے کلام پیش کرتے ہیں اور ہمارے سوس خانی کے ساتھی بھی ہیں جناب تقی شاہ سے ملتمس ہو کے وہ آئے اور بارگاہ معصومین میں نذرانہ عقیدت پیش کریں ان کی صحت و سلامتی کے لیے ایک آواز بلند صلوات پڑھیں تمام مومنین کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتے ہیں جناب اور خصوصی طور پہ امام زمانہ کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتے ہیں جناب رسول خدا اور جناب امام جعفر صادق علیہ السلام کے مصور کی ایک درود پڑے گا محمد والے محمد پر وقت کی کمی کے باعث جلدی جلدی ایک نعت کے چند اشعار تعریف جو میں کرتا ہوں خیر الانام کی تعریف جو میں کرتا ہوں خیر الانام کی عزت بلند ہوتی ہے میرے کلام کی اور میری لحد میں آئیں گے تشریف مصطفیٰ میری لحد میں لائیں گے تشریف مصطفیٰ عادت بنا رہا ہوں درود و سلام کی
ایک نعت کے چند اشعار. ہے عشق محمد کا دستور جدا گانا, ہے عشق محمد کا دستور جدا گانا, جینے کی علامت ہے سرکار پہ مر جانا, طے کر کے یہ نکلا ہے گھر سے کوئی دیوانا, طے کر کے یہ نکلا ہے گھر سے کوئی دیوانا, اس بار مدینے سے واپس ہی نہیں آنا, اور جبریل سے بھی آگے پہنچے ہیں شب اسرا, جبریل سے بھی آگے پہنچے ہیں شب اسرا, کام آ گیا ذروں کا قدموں سے لپٹ جانا. اور بہت ہی توجہ کا طالب اس شعر پہ, جا پوچھ لے آدم سے مٹی ہے خراب اس کی, جا پوچھ لے آدم سے مٹی ہے خراب اس کی, جس نے بھی محمد کو اپنا سا بشر جانا. اور یہ سب مومنین اور ولائے علی میں ڈوبے ہوئے لوگوں کے لیے, کہ سلمان کا شیدا ہوں بہلول کا عاشق ہوں, سلمان کا شیدا ہوں بہلول کا عاشق ہوں, کہتی ہے مجھے دنیا دیوانوں کا دیوانہ. اور حسنین اکبر صاحب کا کلام آخری مقطع, ہر روز ہی ہوتی ہے آقا کی ثنا اکبر, ہر روز ہی ہوتی ہے آقا کی ثنا اکبر, ہر روز ہی ہوتا ہے جنت میں میرا جانا, ہے عشق محمد کا دستور جدا گانا. بر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مومنین, تقی شاہ اپنے بہترین انداز میں کلام پیش کر رہے تھے, اور اب آپ کے سامنے ناچیز علی عمران منقبت خوانی. نہیں میں پڑھتا ہوں, اس کے بعد آپ پڑھیں. میرے بعد انشاءاللہ ہمارے سینئر منقبت خوان جناب محسن بھائی اور ہمارے استاد محترم
معروف سوز خان جناب منظر قادمی صاحب کلام پیش کریں گے. ایک جاگتی ہوئی صلوات پڑھیں محمد علی محمد پر, میں کلام پیش کروں. نعت کے دو تین اشعار, اس کے بعد چھٹے امام کی بارگاہ میں دو اشعار پیش کروں گا. ایک اور صلوات پڑھ دیں محمد علی محمد. استاد بارے دیگر صلوات. میں اس طرح سے ہوں یا رب, تیری ثنا کے بغیر. میں اس طرح سے ہوں یا رب, تیری ثنا کے بغیر. میں اس طرح سے ہوں یا رب, تیری ثنا کے بغیر, کہ جیسے جی نہیں سکتا کوئی ہوا کے بغیر, اور نہ مجھ سے حمد کا ایک لفظ بھی رقم ہوتا, نہ مجھ سے حمد کا ایک لفظ بھی رقم ہوتا. خدائے آل محمد تیری عطا کے بغیر. بڑی نوازی. اور قسم خدا کی ادھوری کتاب لگتی تھی, شیرازی کر رہا ہوں ڈاکٹر صاحب, کہ قسم خدا کی ادھوری کتاب لگتی تھی بھائی, بیاض شیر مجھے نعت مصطفیٰ کے بغیر. بیاض شیر مجھے نعت مصطفیٰ کے بغیر, اور نہ میری حمد مکمل ہے مصطفیٰ کے بغیر. حاصل کلام شریف پیش کر رہا ہوں, کہ نہ میری حمد مکمل ہے مصطفیٰ کے بغیر, اور نہ میری نعت مکمل ہے مرتضیٰ کے بغیر. مل کے حیدری. نہ میری نعت مکمل ہے مرتضیٰ کے بغیر. میں نعت کا آخری جواز کر رہا ہوں, کہ فقیر شاہ نجف ہوں کوئی مذاق نہیں. شیر حاضر کر رہا ہوں, کہ فقیر شاہ نجف ہوں کوئی مذاق نہیں, ارے ہمیشہ ملتا ہے مجھ کو میری صدا کے بغیر. ارے فقیر شاہ نجف ہوں کوئی مذاق نہیں, ہمیشہ
ہمیشہ ملتا ہے مجھ کو میری صدا کے بغیر، میں اس طرح سے ہوں یا رب تیری ثنا کے بغیر۔ مومنین چھٹے امام کی بارگاہ میں دو اشعار حاضر کر رہا ہوں، کہ قسم اللہ کی یہ ہے عطائے جعفر صادق، قسم اللہ کی یہ ہے عطائے جعفر صادق، کہ کہاں میں اور کہاں لوگوں سنائے جعفر صادق، کہ کہاں میں اور کہاں لوگوں سنائے جعفر صادق۔ شعر حاضر کر رہا ہوں آپ تمام کی جانب سے، کہ میری بخشش کی خاطر دوستو اتنا ہی کافی ہے، میری بخشش کی خاطر دوستو اتنا ہی کافی ہے، کہ میری تربت پہ لکھ دینا گدائے جعفر صادق، کہ میری تربت پہ اور ہیں جتنے جعفری یہاں پر، میں ان سب سے مخاطب ہوں کہ تمہیں دوہری مبارک ہو کہ آئے جعفر صادق، کہ تمہیں دوہری مبارک ہو کہ آئے جعفر صادق، قسم اللہ کی یہ ہے عطائے جعفر صادق۔ مومنین دو معصومین کا جشن ہے، دونوں کی بارگاہ میں باواز بلند صلوات پڑھیں، محمد علی محمد میں ملتمس ہوں ہم سب کے جانے پہچانے معروف منقبت خواں جناب محسن مرزا صاحب سے، مرزا محسن بھائی سے، کہ وہ آئیں اور اپنے بہترین انداز میں منقبت پیش کریں۔ بر محمد و اہل بیت محمد صلوات۔ بارہ دیگر صلوات پڑھ دیں، دنیا میں ابن باقر تشریف لا رہے ہیں، صلوات کے محب صاحب نعرے لگا رہے ہیں، مشکل کشا کرنے سب قلقت خدا کی، مشکل کشائی کرنے سب قلقت خدا کی، مشکل کشا کے پوتے دنیا میں آ رہے ہیں، اور امت کا پڑ گیا ہے طوفان میں سفینہ، امت کا پڑ گیا ہے طوفان میں سفینہ، کرنے کو پار بیڑا صادق ابا رہے ہیں، او یا شاہدی بلا لو
روزے پہ اپنے ہم کو یا شاہدی بلا لو، روزے پہ اپنے ہم کو یسرب میں آنے کو، ہم اب تڑپے جا رہے ہیں۔ درود پڑھ دیوان محمد پر۔ آئیں گے مجھے دیکھنے سرکار محمد، آئیں گے مجھے دیکھنے سرکار محمد، اے عشق بنا دے مجھے بیمار محمد، آئیں گے مجھے دیکھنے سرکار محمد، قائم کو نئی نعت سناتا ہوں ہمیشہ، قائم کو نئی نعت سناتا ہوں ہمیشہ، اس دور میں ہوں شاعر دربار محمد، آئیں گے مجھے دیکھنے سرکار محمد، بن جاتا ہے سلمان اگر ظرف ہو آلہ، بن جاتا ہے سلمان اگر ظرف ہو آلہ، مل جائے جسے سایہ دیوار محمد، آئیں گے مجھے دیکھنے سرکار محمد، اور جب تک ابو طالب سے اجازت نہیں ملتی، جب تک ابو طالب سے اجازت نہیں ملتی، بنتا ہی نہیں کوئی وفادار محمد، آئیں گے مجھے دیکھنے سرکار محمد، او موسیٰ سے کہو ورد کرے ناد علی کا، موسیٰ سے کہو ورد کرے ناد علی کا، بے ہوش نہ کر دے کہیں انوار محمد، آئیں گے مجھے دیکھنے سرکار محمد، یہ دو شعر پہ متوجہ چاہوں گا، کہ میں ہتھکڑی پہنے ہوئے محشر میں جو پہنچا، میں ہتھکڑی پہنے ہوئے محشر میں جو پہنچا،
ایک شور تھا وہ آیا گرفتار محمد، آئیں گے مجھے دیکھنے سرکار محمد، او قربان تیری آنکھوں کے لیے بر سر کعبہ، قربان تیری آنکھوں کے لیے بر سر کعبہ، مادر سے بھی پہلے کیا دیدار محمد، آئیں گے مجھے دیکھنے سرکار محمد، او 40 برس ٹہری رہی اس لیے تبلیغ، 40 برس ٹہری رہی اس لیے تبلیغ، تیار تو ہو جائے مددگار محمد، آئیں گے مجھے دیکھنے سرکار محمد، اے عشق بنا دے مجھے بیمار محمد۔ مومنین، یہ تھے محسن بھائی جو اپنے بہترین انداز میں کلام پیش کر رہے تھے۔ آج کی اس بہترین محفل کے مقطع منقبت خواں آپ تمام حضرات کے جانے بجانے معروف سوز خان محترم جناب استاد سید منظر اکادمی صاحب آپ کے سامنے کلام پیش کریں گے۔ باواز بلند نعرہ سلوات۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، اور جشن صادقین علیہ السلام آپ سب کو مبارک ہو۔ اور یہ نعت کے چند بند ہیں شاعر اہل بیت اصغر محبتی صاحب کے، وہ پیش کر رہا ہوں۔ باواز بلند نعرہ سلوات۔ اچھا، یہاں آ کے اور شاید کو یہاں بیٹھ کے مطلب گھڑی دیکھنے کا احساس ہوتا ہے۔ بابا سے بولے نعرہ سلوات، جب وہ بیٹھا ہوتا ہے مجھے یاد آتا ہے گھڑی نہ دیکھنی ہے۔ جرأت مدحت سرکار کہاں سے لاؤں، جرأت مدحت سرکار کہاں سے لاؤں، میں خداوند سی گفتار کہاں سے لاؤں، خاک پائے شہ ابرار کہاں سے لاؤں، سدرِ فکر کے انوار کہاں سے لاؤں، مدح سرور میں پڑھے تھے جو ابو طالب نے، مدح سرور میں پڑھے تھے جو ابو طالب نے، باخدا ایسے میں اشعار کہاں سے لاؤں، مدح تو کرتا ہوں سر کار دو عالم کی مگر، مثل قرآن وہ میں یار کہاں سے لاؤں،
اور یہ شعر جس کی تعظیم سے مل تا ہو نبوت کو سکون، جس کی تعظیم سے مل تا ہو نبوت کو سکون، ذات زہرا سا وہ کردار کہاں سے، جس کی تعظیم سے ملتا ہو نبوت کو سکون، ذات زہرا سا وہ کردار کہاں سے لاؤں، پوری تاریخ بشر میں ابو طالب کی طرح، پوری تاریخ بشر میں ابو طالب کی طرح، محسن احمد مختار کہاں سے لاؤں، دار پر مد ہے علی کرنے کی خواہش ہے مگر، دار پر مد ہے علی کرنے کی خواہش ہے مگر، جذبہ می سمیتم مار کہاں سے، اور شاعر نے ہمارے استاد سے تیار صاحب کے لیے بھی ایک شعر لکھا ہے، منتظر آنکھیں ہیں اب تجھ سا سبت جعفر، یہ مقطع نہیں ہے یہ کسی شاعر نے لکھا ہے، منتظر آنکھیں ہیں اب تجھ سے سبت جعفر، شاعر اطرت اطہار کہاں سے لاؤں، اور مقطع عرض ہے، مدحت سید لو لاکھ کی خاطر اصغر، مدحت سید لو لاکھ کی خاطر اصغر، لہجے ہے در کر رار کہاں سے لاؤں، بابا سے بلند نعرہ صلوات، مومنین معروف سوز خان جناب منظر قادمی صاحب اظہر مودی صاحب کا کلام پیش کر رہے تھے جن کا تعلق ہندوستان سے، اور آج کی اس محفل کا اختتام ہو جاتا ہے، اور آپ مومنین سے درخواست ہے کہ اپنے اپنے محرومین کے لیے اور بالخصوص استاد سبت جعفر عزیز صاحب کے لیے، اور ہمارے شاکر بھائی کے والد صاحب کا آج انتقال ہوا ہے، ان کا نام حیدر علی ولد رجب علی، اور اپنے اپنے مومنین اپنے محرومین کے لیے ایک سورہ فاتحہ پڑھ، نماز وحشت کی بھی درخواست ہے جو صاحب پڑھنا چاہیں حضرات، بسم اللہ الرحمن الرحیم، برائے خوشنودی ہے 14 معصومین علیہ السلام، بلند تر صلوات۔